والصلاة والسلام والتحية والكرام على أفضل الموجودات، العبد المؤيد والرسول المسدد، المصطفى الأمجد، المحمود الأحمد، أعني أبا القاسم محمد. وعلى روحه ونفسه وسهره ووسيه سيد الأتقياء والأصفياء مولى الموالي إمام المتقين علي بن أبي طالب. وعلى أوصيائه لا سيما بقية الله في الأرذين روحي وأرواح العالمين لتراب مقدمه الفدا، واللعنة الدائمة على أعدائهم أجمعين من الآن إلى قيام يوم الدين. أما بعد، فقد قال الله الحكيم في كتابه الكريم: بسم الله الرحمن الرحيم، ادعوني أستجب لكم، صدق الله العلي العظيم. صلوات اللهم صل على محمد وآل محمد. یہ اشرہ مجالس محرم الحرام کا پہلا اشرہ اور 1442 ہجری کی یہ مجالس ہیں جو ہمارے ان ایسٹ لندن کے امام بارگاہوں نے برپا کی، جس میں امامیہ مشن ایسٹ لندن، سکینہ ٹرسٹ اور مسلم کانسل آف ایسکس نے مل کے اس عشرہ مجالس کو برپا کیا. پینڈیمک کے حالات ہیں، وبا کا دور ہے، اور زیادہ تر شاید مومنین آن لائن ہی سن پائیں گے اس سال مجالس، اور ہم ان مجالس کو برپا کر رہے ہیں تاکہ ہم اپنی عقیدت و مودت کا، محبت کا اظہار کر سکیں جناب سید الشہداء کے ساتھ. اور یہ عزاداری جاری رہی ہے، جاری رہے گی، اور نہ کبھی رکی ہے نہ کبھی رکے گی. جب دربار یزید میں نہ رک سکی تو آج اس عزاداری کو کون روک سکتا ہے؟ جس نے اس پہ پابندی لگائی تھی وہ نہ رک سکا، تو یہ عزاداری رکنے والی نہیں ہے. یہ عزاداری ہمیشہ بڑھے گی، اور جب صدام جیسے افراد اس عزاداری کو نہ روک سکے، بغداد کے ایوانوں میں نہ رک سکی، یزید کے دربار میں نہ رک سکی، تو آج کیسے رک سکتی ہے؟ چاہے وبا ہو چاہے کچھ ہو، حالات خراب ہوں گے، لیکن ان حالات جو خراب بھی ہیں تب بھی گھر گھر میں مجلس برپا ہو رہی ہے، اور ہر گھر میں آج مجلس موجود ہے. بلکہ میں سمجھتا ہوں کہ جناب زینب کبریٰ کی دعا پوری ہو گئی کہ گھر گھر میں میرے بھائی کی مجلس ہوگی، اور آج گھر گھر میں بھائی امام جناب زینب کبریٰ کے بھائی کی مجلس موجود ہے. اور عزاداری کی مخالفت کرنے والوں کو ہم بتاتے چلیں کہ جو بھی عزاداری کی مخالفت کرتے ہیں، یاد رکھیں کہ عزاداری کی مخالفت کرنے والا ہواؤں میں پھٹ کے بکھر جاتا ہے. یہ عزاداری رکتی نہیں ہے. آج دنیا گواہ ہے کہ جتنے بھی لوگوں نے عزاداری کی مخالفت کی وہ ختم ہو گئے، عزاداری باقی ہے. کیونکہ یہ عزاداری جناب سید الشہداء سے اللہ سبحانہ و تعالیٰ کا وعدہ ہے کہ حسین آپ کا نام بلند رہے گا جو بھی اللہ کی خاطر قربانی دیتا ہے. تو میں نے جو موضوع لیا عشرے کا، آپ نے آج سے اندازہ لگا لیا ہوگا کہ میں اس عشرے کو دعا کے موضوع پہ پیش کرنا چاہتا ہوں. اور دعا ایک ایسا موضوع ہے کہ جس میں بہت وسعت ہے. میں انشاءاللہ تعالی جس قدر ہو سکے گا کوشش کروں گا کہ اس محور ہی کے گرد میرا موضوع گھومتا رہے. اور بہت سے ان امام بارگاہوں کے جو ذمہ داران ہیں، مؤمنین ہیں، بہت سے موضوعات انہوں نے بھی درخواست کیے ہیں. میں کوشش کروں گا کہ ان موضوعات کو بھی اپنے موضوع کے ضمن میں جس قدر ہو سکے گا پیش کروں گا. اور میں بہرحال آپ کو داد تحسین پیش کرتا ہوں کہ ان حالات میں بھی آپ لوگ مجالس برپا کر رہے ہیں، اور پروردگار آپ لوگوں کی توفیقات میں اضافہ فرمائے کہ ان حالات میں بھی مومنین جو شرکت کر رہے ہیں اور جو ان مجالس کو برپا کر رہے ہیں،
یہ سوائے توفیق الہی کے دعائے جناب سیدہ کے اور کچھ نہیں. کہ بہرحال مشہور و معروف لندن ہی کے شاعر کا شعر بھی ہے مرحوم عاشور کاظمی کا, کہ انہوں نے فرمایا تھا جب پہلی مرتبہ لندن میں علم کو نصب کیا گیا تھا تو مرحوم نے شعر کی شکل میں کہا تھا کہ زہرہ تیری دعا ہے, زینب تیرا کرم ہے, لندن کی سرزمین پہ عباس کا عالم ہے.